خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کا 615واں عرس اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جاری و ساری ہے. اس محفل پہ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کا فیضان بخوبی نمایاں ہے. تامعین قوالوں کے منفرد انداز میں پیش کیے گئے کلام سے محظوظ ہو رہے ہیں. یہ تھے طوطی چشت جناب جعفر حسین نظامی کے صاحبزادان جناب طاہر علی ماہر علی نظامی, اور اب تشریف لا رہے ہیں بلبل دکن جناب منظور صاحب کے صاحبزادے عبداللہ منظور نیازی اور ان کے ہم نوا, جو اپنے منفرد انداز میں حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کریں گے. آپ کا نظم و ضبط اس محفل کو منظم انداز سے رواں رکھے ہوئے آپ سے اسی نظم و ضبط کی درخواست ہے. خوشی Yeah.
سجدے لگا دل سوئے محمد سجدے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوئے کا
ਆਦਰ ਕੀ ਲਾਨੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜੀ ਦਾ ਓ ਹੋ ਜਾਪ ਤਲ ਆਦਰ
بدلے दीवान